لقد تم تمنيس لقد تم تمنيس جہاں 20 کی طرح آج بھی کلیجے میں ہو اس 20 کی طرح وعدہ تھا تو بچے اور سات پھیر کا منڈپ تک تو بلند گئی 20 کی طرح سمجھ گئے نواب اب پتہ چل جائے کہ آپ کل نائک کی بھومکا میں تھے سرکار کا دیدار